السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں لرن قرآن فور بگنرز یوٹیوب چینل۔ آج ہم انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 8 سے پڑھنا شروع کریں گے۔ پہلے میں حدر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ سورۃ البقرہ پڑھنے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ تو سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما۔ اب اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے۔ زبر با اب سا زبر الف سا اب سا رازر ری حاضر میم ہم أبصارهم غين زبر غي شين زبر الف شاء وزبر وا غشا و تا دو پیش و تو وزبر وا غشا و تو و لام زبر لا ها پیش میم هم و لهم عين زبر ع ذال زبر الف ذا با دو پیش بن عذاب عين زبر ع ضادر يضي ميم سكن عظيم وزبر وا ميم زرمي وامي نون زبر نون نن نون زبر الف نا سين زر سي وامن الناس نیم زبر یا مئی یا زبر یا قاف پیش وقو لام پیش لو مئی یقولو یہ بنے گا وامن الناس مئی یقولو دا کھڑی زبر آ نیم زبر نن من نن زبر الف نا آ من نا بازر لام بل لام کھڑی زبر لا حاضر ہی باللہ ہی و زبر وا بازر لام بل یا زبر واو یو و بل یو نیم زیر لام مل ہم دا کھڑی زبر آ خاضر خی رازر ری وباليوم الآخر وما۔ آج کا ہمارا سبق یہیں پہ ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر نمبر موجود ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔